बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। जी हम उर्दू के साथ मैं हूं नासिर नकवी, आज की ख़बरों और तबसरों के साथ। आज की बड़ी ख़बर यह है कि वज़ीर ख़ज़ाना इसहाक़ डार अमेरिका के दौरे पर चले गए, जहां वो वर्ल्ड बैंक और IMF के सालाना इजलासों में शिरकत करेंगे। एक और ख़बर यह है कि फ़ॉरेन फंडिंग केस में इमरान खान और उनके 5 दूसरे रहनुमाओं के ख़िलाफ़, जिसमें बैंक मैनेजर भी शामिल है, एक और मुकदमा हो गया। एक और ख़बर यह है कि जो मामलात हैं वो किस हद तक बिगड़ते जा रहे हैं कि अक़वाम मुत्तहिदा ये कह रहा है कि पाकिस्तान को फ़ौरी तौर पर कर्ज़ों में रिलीफ चाहिए, जबकि वज़ीर ख़ज़ाना ने कहा है कि हम पेरिस क्लब में रीशेड्यूलिंग के लिए बात नहीं करेंगे। यानी उनका कहना यह कि हमें अपने तय खुद इंतज़ामात करने चाहिए, और रीशेड्यूलिंग का फ़ायदा इसलिए नहीं होता कि कर्ज़े तो आखिर देने हैं। फिर बात है कि जो पंजाब के मशीर इतलात हैं, साबिक़ गवर्नर उमर सरफराज चीमा, उनका कहना है करप्ट टोले ने एक और तोहफ़ा दे दिया आवाम को कि सर्दियों में गैस नहीं मिलेगी, और वज़ीर आज़म ने अपनी नाअहली का एतराफ़ कर लिया। इस पर भी बात करेंगे। वज़ीर आला पंजाब परवेज़ इलाही लंदन के दौरे से वापस आ गए, और फैयाज़ चौहान का कहना है कि वहाँ किसी किस्म की कोई मुलाकात नहीं हुई, जबकि उनके बारे में बहुत सी बातें यहाँ पे अफवाहों या ख़बरों की शक्ल में मौजूद हैं। PTI का एक इजलास हुआ बनी गाला में, जिसकी सदारत की इमरान खान साहब ने, और इस इजलास में पहली बार मोनिस लाई ने भी शिरकत की, और बहुत अरसे बाद शेख रशीद भी आए। वहाँ क्या कुछ हुआ उसकी बात भी करेंगे। अच्छा, PTI ने एक और काम किया। वो कहते हैं पंजाबी जी पंचायत होती है तो फिर मसला होता है कि क्रॉस पर्चा किया जाता है। अब फॉरेन फंडिंग केस और तोशा खाना केस को क्रॉस पर्चे में लाके बराबर करने के लिए PTI ने आसिफ अली जरदारी के ख़िलाफ़ रेफरेंस दायर कर दिया है कि इनको साबिक़ वज़ीर आज़म यूसुफ रज़ा गिलानी ने खुसूसी तौर पर रास्ता निकाल के तोहफ़े ख़रीदने का मौका फ़राहम किया, जबकि इसकी किसी भी सरबराह ममलकत को इजाज़त नहीं होती। इन तमाम बातों पर गुफ्तगू करते हैं। तो पहली बात पे ये आई थी कि धरने की कॉल दे रहे हैं इमरान खान या नहीं दे रहे हैं, लेकिन हुकूमत पाकिस्तान ने उसके लिए 41 करोड़ रुपए का फ़ंड मुख्तस कर दिया, बल्कि काबीना ने मंजूरी भी दे दी। अब आप ये सोचें कि आज के बहरानी दौर में, जहाँ मुआशी बहरान भी मौजूद है, जहाँ बेरोज़गारी भी है, जहाँ महंगाई भी है, वहाँ सिर्फ धरना रोकने के लिए 41 करोड़ रुपए का बजट हुकूमत ने दे दिया। यकीनन इस पर हुकूमत जो है तनकीद का निशाना बनेगी। हर शख्स उन पर उंगली उठा रहा है कि ये क्या मामला है, लेकिन देखना ये है कि इसका ज़िम्मेदार कौन है। इसका ज़िम्मेदार क्या इमरान खान है? अगर वो धरने की कॉल ना दें, अगर वो तसादम के तासर ना दें, तो यकीनी बात है कि इसने इंतज़ामात करने की ज़रूरत नहीं। लेकिन चूँकि वो दमादम मस्त कलंदर की ख्वाहिश रखते हैं, लिहाजा उनका रोकना भी ज़रूरी है, और ख़ास तौर पर वफाकी हुकूमत ने अपनी रिट कायम करने के लिए ये सब कुछ किया है। अब राना सनाउल्लाह जो हैं वो इंतज़ामात कर रहे हैं। मुख्तलिफ उन्हीं ने जो है फोर्सेस से भी रब्ता कर लिया है, पुलिस भी बुलाई गई, मुख्तलिफ सूबों से भी मांगा गया, लेकिन KPK और पंजाब ने इनकार किया, और उसके बाद फिर उन्हें रेंजर और फ़ौज से भी रब्ता कर लिया, और दफ़ा 144 भी वहाँ नाफिज है। अब ये मामला जो है आगे बढ़ रहे हैं। अब इसमें बारी बारी अगर हम तमाम चीज़ों को देखें तो पहली बात यही है कि फॉरेन फंडिंग केस, इमरान खान के ख़िलाफ़ मुकदमा, उसमें एक मैनेजर भी हैं और 5 दूसरे रहनुमा भी हैं। तो पहले भी जो है नैब ने इस सिलसिले में पूरी काबीना को, इमरान खान साहब की काबीना को बुलाया, और मेरा ख़्याल है सबसे आखिर में वो इमरान खान साहब को बुलाएंगे, जिन्होंने मंजूरी दी थी कि जो बाहर से पैसे आए थे ख़ास तौर पर ख़ास मद में, उसे किस अंदाज में काबीना ने किस वजह से मंजूरी दी, और फिर उसे एक प्राइवेट अकाउंट में यानी रियाज मलिक साहब के अकाउंट में डाल दिया गया। उसकी आइनी और कानूनी हैसियत क्या है, उस सिलसिले में भी वो बातचीत होगी। यानी मुख्तलिफ़ लोगों को 2-2 करके नैब ने बुलाया। लेकिन अब जो है फॉरेन फंडिंग केस में एक और जो मुकदमा हो गया, उसमें 5 अफराद दूसरे भी हैं जो पार्टी रहनुमा हैं और इनकी फाइनेंशियल टीम के हिस्सेदार हैं, और उनके साथ बैंक मैनेजर भी शामिल है। अब जब ये मामलात को हम देखें तो फिर मौजूदा जो मुल्की मामलात हैं वो सुधरते नज़र नहीं आ रहे, और इसी वजह से ये है कि सैलाब ने जो जुल्म ढाया, जो मुसीबत की घड़ी है, उसमें मुतासरीन की बहाली के लिए बहुत कुछ चाहिए। अक़वाम मुत्तहिदा ने इस बात का एहसास करते हुए
عالمی دنیا سے یہ بات کی ہے کہ پاکستان کو قرضوں کے سلسلے میں کوئی ریلیف دیا جائے تاکہ وہ اپنے پاؤں پہ کھڑا ہو سکے۔ ایک اچھی بات ہے کہ اگر اس سوچ میں کیا جائے سب کچھ ٹھیک ہے، لیکن دوسری جانب یہ ہے کہ بجلی کی لوڈ شیڈنگ اگر گرمیوں میں جان چھوٹی تو جب پیٹرول کی مہنگائی یا تیل کی مہنگائی جب ہوتی ہے تو پھر ظاہر ہے کہ جو پرائیویٹ طریقے سے جو بجلی پیدا کی جا رہی ہے اس میں بھی فرق پڑے گا۔ تو یہ بھی چانسز موجود ہیں کہ جب وزیر اعظم یہ کہہ رہے ہیں کہ گیس کی لوڈ شیڈنگ ہوگی اور گیس کا ہم انتظام نہیں کر سکے سردیوں میں، تو پھر سردیوں میں بھی شاید بجلی کی بھی لوڈ شیڈنگ ہو اور گیس کی بھی۔ عمر سرفراز چیمہ سابق گورنر پنجاب اور مشیر اطلاعات پنجاب، ان کا کہنا یہ ہے کہ جناب یہ ایک کرپٹ ٹولے کا تحفہ ہے قوم کے لیے، تو قوم کو سمجھ جانا چاہیے کہ یہ لوگ کچھ نہیں کریں گے۔ جو مہنگائی ختم کرنے کے لیے آئے تھے وہ مہنگائی ختم نہیں کر سکتے بلکہ نئے مسائل پیدا کر رہے ہیں۔ عمران خان کی حکومت میں آپ دیکھیں جب مسائل پیدا ہوئے تھے ان کا تھا کہ جی ہم تو بہتری کی طرف جا رہے تھے لیکن کرونا نے ہمیں آن لیا اور پھر معاملات جو ہیں وہ گڑبڑ ہو گئے، پوری دنیا کی معاشی صورتحال خراب ہوئی۔ تو اگر پاکستان نے پھر بھی کنٹرول کر لیا کرونا پر بھی اور معاشی صورتحال پہ تو کسی حد تک بہتر ہے، لیکن وہ جو 50 لاکھ گھر تھے یا 1 کروڑ نوکریاں تھیں وہ نہیں دے سکے، اور یہی ان کی بیڈ گورننس تھی۔ اب اس وقت بھی یہ ہے کہ اگر یہ مہنگائی کے نام پہ آئے تھے اور اگر مہنگائی کو کنٹرول نہیں کر سکے، لوگوں کو ریلیف نہیں مل سکا، تو ان کی بھی یہ بیڈ گورننس ہوگی۔ اب وزیر اعلیٰ پنجاب جو ہیں وہ جو دورہ کر کے آئے لندن کا، اور یقیناً جب بھی یہ سرکاری دورے ہوتے ہیں تو اس میں واپسی پہ جواب یہی ہوتا ہے کہ میرا دورہ بہت کامیاب رہا، لیکن سوالیہ نشان یہ ہے کہ آخر کیا دورہ تھا اور کیوں کامیاب، کس انداز میں کامیاب رہا، کتنے انہوں نے اجلاس کیے، کتنی مشاورتیں وہاں کی کہ اس میں انہوں نے متاثرین سیلاب کے لیے فنڈ اکٹھا کیا جس کا وہ کہہ کے گئے تھے، یا انہوں نے اپنے علاج کے لیے کتنے ڈاکٹروں سے اپائنٹمنٹ لی اور کتنی ملاقاتیں ہوئیں۔ لیکن فیاض الحسن چوہان کا کہنا یہ ہے، جو ان کے پنجاب گورنمنٹ کے ترجمان ہیں، ان کا کہنا یہ ہے کہ لندن کی ملاقاتوں کے بارے میں صرف افواہیں ہیں، پرویز الہی نے کسی سے کوئی ملاقات نہیں کی، وہ صاحب بصیرت سیاستدان ہیں، انہیں پتہ ہے کیا کرنا ہے کیا نہیں کرنا۔ اب اسی روشنی میں اگر آپ دیکھیں تو عمران خان کی زیر صدارت جو اجلاس ہوا بنی گالہ میں، اس میں خاص طور پر مونس الہی کو بھی بلایا گیا، اور پی ٹی آئی کے رہنما سب چونک گیا کہ مونس الہی یہاں کیسے آ گئے، کیونکہ پہلی بار وہ گئے تھے۔ میرا خیال ہے وہ لندن سے جو افواہیں آ رہی تھی، خبریں آ رہی تھیں ملاقاتوں کی، اور محمد چودھری اور عبدالعلیم خان کی جو سرگرمیاں تھیں، نواز شریف سے ملاقاتیں تھیں، اس حوالے سے ہی ان سے جواب طلبی کی گئی ہوگی، اور یہی بات باہر آئی ہے ذرائع کے مطابق کہ ان سے یہی پوچھا گیا کہ وہاں کس سے ملاقاتیں کر رہے ہیں، تو مونس الہی نے کہا ہم آپ کے ساتھ تھے، آپ کے ساتھ ہیں اور آپ کے ساتھ آئندہ بھی رہیں گے، کوئی ملاقاتیں نہیں۔ انہوں نے بھی اس بات کی تردید کر دی، لیکن سیاسی حلقے کہتے ہیں وہاں ملاقاتیں ہوئیں اور اس کا رزلٹ جو ہے چند دنوں میں سامنے آ جائے گا۔ اب جو دھرنا روکنے کی بات بھی ہو گئی، یہ پرویز الہی کی بھی بات ہو گئی، اسحاق ڈار کی بھی بات ہو گئی۔ اگر آپ بات کریں تو پی ٹی آئی نے جو ایک ریفرنس دائر کیا ہے آصف علی زرداری کے خلاف، وہ یہی ہے کہ انہوں نے توشہ خانہ سے قیمتی کاریں خریدی اور کسی بھی سربراہ مملکت کو اس کی اجازت نہیں ہوتی، لیکن اس وقت کے وزیر اعظم جو پاکستان پیپلز پارٹی کے تھے یوسف رضا گیلانی، انہوں نے ایسے راستے نکالے، ایسی راہ ہموار کی کہ آصف علی زرداری نے قومی خزانے کو نقصان پہنچا کر توشہ خانے سے سستی گاڑیاں خریدیں۔ اب لوگ یہی کہہ رہے ہیں کہ دیکھیں اگر یہ کیس بالکل سالڈ تھا اور ہونا تھا اور اس پہ ہونا چاہیے تھا ریفرنس، تو 3.5 سالوں میں کیوں نہیں ہوا؟ اب انہیں کیوں یاد آیا؟ تو اب جب یاد آیا، جب اس لیے یاد آیا کہ عمران خان توشہ خانہ کیس میں بہت بری طرح پھنسے ہیں، تو اس کو بیلنس کر لینے کے لیے یہ کراس پرچہ ہوا جو دیہی علاقوں میں چودھری حضرات اپنے دوسرے مخالفین کے خلاف کراتے ہیں۔ اس کو اس نظر سے دیکھا جا رہا ہے۔ اچھا، جو اگر اسی طرح یہ بات کی جائے کہ جو معاملات جو ہیں کس طرف جا رہے ہیں، کس طرف نہیں جا رہے، کس طرح ٹھیک ہوگا، کس طرح معاملہ ٹھیک نہیں ہوگا، تو اس میں لگتا ہے کہ ایک ڈوری حکومت کے پاس ہے جو دھمکا رہی ہے، ڈرا رہی ہے اور وہ کہہ رہی لانگ مارچ نہیں ہونے دیں گے، دوسری ڈوری جو ہے عمران خان کے ہاتھ میں ہے کہ وہ حکومت کو بار بار متوجہ کر رہے ہیں کہ ہم جیل بھرو تحریک بھی، لیکن جیل بھرو تحریک کا ایک جلسے میں انہوں نے ذکر کیا، دوبارہ انہوں نے نہیں کیا۔ اب ان کو پریشانی اور ہے کہ وہ جو آڈیو لیکس ہیں یا ویڈیو لیکس ہونے والی ہیں، اس کا خدشہ جو ہے عمران خان صاحب کو پیش آیا ہوا ہے، تو اس پر وہ بڑے پریشان ہیں، حیران ہیں کہ کیا کریں۔ تو انہوں نے کہا کہ جی میں عدالت میں جاؤں گا، عدالت سے اس کا ریلیف لوں گا کہ بھئی یہ کیا ہے، اور اس کے پہنچوں گا کہ کہاں تک
کون سی ایجنسی اس میں شامل ہے اور یہ کیا کچھ ہو رہا ہے۔ حالانکہ ماضی میں وہ کہہ چکے ہیں کہ آڈیو اگر وزیر اعظم کی جو ہے ریکارڈ کی جاتی ہے اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا اور ہونی چاہیے، یہ سیکورٹی کے لیے ہوتی ہے، لیکن ان کو اعتراض یہ ہے کہ ریکارڈنگ ہو لیکن لیکس نہ ہو۔ اب یہ لیکس ہو رہی ہے، اس سے ہنگامہ آرائی ہو رہی ہے، تو یہ معاملات گڑبڑ ہیں۔ آج اتنے ہی، پھر ملیں گے نئی خبروں کے ساتھ، کل پھر حاضر ہوں گا۔ اللہ نگہبان۔